वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात मरियम औरंगज़ेब वफाकी वज़ीर मुर्तज़ा जावेद अब्बासी के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रही हैं। सबसे पहले तो जो प्रेस क्लब्स की यहाँ बात हुई, मैं लास्ट टाइम आई थी एबटाबाद प्रेस क्लब में, उस वक़्त भी मुर्तज़ा जावेद अब्बासी साहब मुझे लेकर आए थे और तब भी मैं बहुत ज़्यादा इम्प्रेस होकर गई थी कि एबटाबाद में इस तरह का जो प्रेस क्लब है वो बाकी प्रेस क्लब्स के लिए एक मिसाल है। जो आपकी डिजिटल लैब है, अगर आपका 70% काम हो गया तो आप मुझे फ़ौरी तौर पे रिक्वायरमेंट्स बताएं। इंशाल्लाह आप जब इस्लामाबाद में हल्फ बर्दारी की तकरीब के लिए आएंगे उससे पहले हम ये काम मुकम्मल कराएंगे। उसके बाद जो आपका फ़र्नीचर की बात की, उसकी आपको मालूम है कि थोड़ा सा इस वक्त मुश्किल वक्त है वफाकी हुकूमत के ऊपर और पाकिस्तान की आवाम भी एक मुश्किल से गुज़र रही है। जो पिछले 4 साल का वफाक में और 10 साल की खैबर पख्तूनख्वा में माशी तबाही हुई है और भी बड़े मसाइल हैं जिसकी फहरिस्त बहुत लंबी और तवील है। तो लेकिन जहाँ तक कोशिश हो सकी, लास्ट टाइम भी आपको मैंने एक फ़ंड अनाउंस किया था जिसका कुछ हिस्सा आपके पास आ गया था, कुछ बाकी है, उसको भी देख लेते हैं कि कैसे पूरा करते हैं। आपका जो फर्नीचर की फ़ीज़िबिलिटी या कोई भी रिक्वायरमेंट है उसको भी आप लेते आएँ इस्लामाबाद। मुझे मुर्तज़ा अब्बासी साहब ने बताया था कि आपने आना है, आपके पास जब हो टाइम, अगले हफ्ते आना हो, आपने मार्च के पहले हफ्ते आना हो, आप ज़रूर तशरीफ़ लाएँ। और मुझे नहीं पता कि आप लोगों को यहाँ वफाकी हुकूमत ने लैपटॉप दिए थे, तो हम आपको इंशाल्लाह आप जब आएंगे इस्लामाबाद मैं आपको लैपटॉप देकर भेजूँगी। और ये वो तमाम रिक्वायरमेंट्स हैं जो हर प्रेस क्लब में होनी चाहिए। मुझे ये भी नहीं मालूम कि आपके पास यहाँ स्टूडियो की फैसिलिटी है कि नहीं, क्रोमा वगैरह, माइक, लाइट्स वगैरह। हम आपको एबटाबाद प्रेस क्लब के लिए पूरे स्टूडियो का इक्विपमेंट भी देकर इंशाल्लाह इस्लामाबाद से भेजेंगे। जो हो सका वो बिल्कुल करेंगे। बाकी सहाफ़ी 4 साल मैंने ख़ुद आपके साथ सड़कों पे वक्त गुजारा है, मुझे उन मुश्किलात का भी अंदाज़ा है जो आपके साथ हुआ। लेकिन इसके साथ साथ जो सहाफ़ियों की सिक्योरिटी एंड सेफ्टी का बिल है वो ह्यूमन राइट्स मिनिस्ट्री को दे दिया गया था, वो हमने वापस दरख्वास्त की है कि हमें इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग को दिया जाए ताकि हम उसके रूल्स बनाकर उसकी अमल दरामदी पर काम शुरू करें। तो वो काबीना के पास अगले हफ्ते अप्रूव हो जाएगा और वो बाज़ाब्ता तौर पर मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन के पास आ जाएगा, जिसके ऊपर आप लोगों की सिफारशात, आप लोगों की रिकमेंडेशंस के साथ उसके रूल्स के ऊपर काम हम इकट्ठे करेंगे। मैं आपके भी यहाँ से जो एबटाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं साकिब खान साहब, मैं उनको उस कमेटी में डालूँगी ताकि आप लोगों की भी वहाँ तर्जुमानी हो और प्रेसिडेंट साहब की हमेशा हमें रहनुमाई हासिल होगी। इसी तरह जो पेमरा है उसके अंदर हमने अमेंडमेंट की है और उसमें पहली दफ़ा काउंसिल ऑफ कंप्लेंट्स के ऊपर पाकिस्तान यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट को नुमाइंदगी दी गई है और वो सिर्फ इसलिए कि आपकी जो कंप्लेंट्स हैं वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की वो भी एड्रेस हों और जो इश्तिहारात हैं उनको हमने एक लिमिट दी है, मेरा ख्याल है 4 माह की लिमिट है कि अगर उनको पेमेंट वफाकी हुकूमत कर देती है, जो हमें 3 माह लगते हैं, जो पूरा प्रोसेस होता है एजी ऑफिस का, और आपको 4 माह के अंदर जो अदारा तनख्वाह नहीं देगा हमारी पेमेंट हो जाने के बाद, उनको हम इश्तिहारात नहीं देंगे। ये ऑलरेडी अमेंडमेंट हो चुकी है, काबीना से पास हो चुकी है और अभी वो लेजिस्लेटिव का कैबिनेट कमेटी ऑफ कैबिनेट में है, जो कि हम जल्द अज जल्द पार्लियामेंट में लेकर जा रहे हैं। तो ये तो मेरा ख्याल है मैंने आपकी सारी चीज़ों को एड्रेस कर दी है। ग्रांट जो आपकी है, मेरे पास जो भी कोशिश मेरी हो सकी, जो बजट में से मैं, आप जब मार्च में आएंगे तो फिर उस पर हम बैठकर जो भी कोई बीच का रास्ता हुआ तो हम वो इंशाल्लाह करेंगे। अगर कोई 2 सवाल अगर आप लेना चाहते हैं। जी, कैप्टन सफदर साहब का बयान ARY पे मुझे कुछ इस बारे में इल्म नहीं है, क्योंकि मैं सुबह से हम लोग बैक टू बैक मीटिंग्स में और उसी मीटिंग से मुझे उठाकर मुर्तज़ा अब्बासी साहब लाए और तो मुझे इसका कोई कॉन्टेक्स्ट पता नहीं। इंशाल्लाह मैं देखकर इसका जवाब दूंगी। जी मैडम, IMF के साथ जो मुआहदा है ये कब तक आपको तवक्को है
کہ کب تک یہ معاہدہ ہو جائے گا؟ کیونکہ اس پہ کچھ خبریں ایسی آ رہی ہیں کہ کچھ ڈیڈ لاک ہے، تو آپ کے پاس کیا انفارمیشن ہے؟ تو آپ کے پاس نہیں، ابھی وزیر خزانہ صاحب نے، اسحاق ڈار صاحب نے ایک بڑی مفصل پریس ٹاک کی ہے اور اس کی نیگوسیشنز کے جتنے پہلو ہیں وہ ساری ڈیٹیل بات بتائی ہے، اور نیگوسیشن کی فرسٹ سٹیج جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گئی ہے منڈے سے ورچوئل، جو بیکاز یہ ایسے ہی ہوتا ہے، نیگوسیشن ہوتی ہے، پھر وفد واپس جاتا ہے، پھر ان کا بورڈ ہوتا ہے، وہاں اس کی فائنلائزیشن ہوتی ہے اور اس کے بعد پھر اناؤنسمنٹ ہوتی ہے. اور مگر میں یہ ضرور کہوں گی کہ یہ معاہدہ ضرور یہ موجودہ حکومت نیگوشیٹ کر رہی ہے. جو معاہدہ سسپینڈڈ تھا پچھلی حکومت کی، جو سبسڈی تھی مارچ میں جب انہوں نے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے دوران دی تھی، اور وہ معاہدہ جو عمران خان صاحب نے دستخط کیے تھے، آپ کو یاد ہوگا 2016 میں جو معاہدہ نواز شریف صاحب نے مکمل کیا تھا، اس میں نہ آٹے کی قیمت بڑھی تھی، نہ بجلی کی قیمت بڑھی تھی، نہ گیس کی قیمت بڑھی تھی، نہ روٹی کی قیمت بڑھی تھی، وہ تمام چیزوں، اور نہ چینی کی قیمت بڑھی تھی. 5 سال 52 روپے رہی اور 5 سال 35 روپے آٹا رہا. تو یہ نیگوشیٹ بھی عمران خان کی ٹیم نے کیا تھا، یہ تحفہ بھی عمران خان صاحب کا ہے. یہ IMF کا پروگرام جو ہے، یہ ابھی ہم اس کو نیگوشیٹ ضرور کر رہے ہیں اور ہر طرح سے کوشش کر رہے ہیں کہ عوام پہ اس کا کم سے کم بوجھ پڑے، اور امید بھی یہی رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ جو کنکلوڈ ہوگی نیگوسیشن وہ کچھ اسی طرح ہوگی. لیکن یہ ضرور بتا دوں کہ اس معاہدے سے جو عمران خان صاحب نے دستخط کیے ہیں، نہ ہم اس سے ہٹ سکتے ہیں، اور جو شرائط انہوں نے سائن کیے جو کہ معاہدہ کی خلاف ورزی کرتے ہوئے وہ معاہدہ سسپینڈڈ تھا اور ملک کو دیوالیے کے نہج پر چھوڑ گئے تھے. یہ وہی معاہدہ نہ صرف ہم نے دیوالیہ ہونے سے بچایا ملک کو، بلکہ اس معاہدے کو دوبارہ سے شروع کروایا، اور اب ہم اس سٹیج پہ ہیں کہ اس کو ہم نیگوشیٹ کر رہے ہیں. آخری سوال کر لیں، میں نے ٹول پلازا پہنچنا بات جو سامنے آئی ہے جی، بات جو سامنے آئی ہے کہ انہوں نے خود استعفے دیے تھے. اس وقت یہ بھنگڑے ڈال رہے تھے. استعفے دینے کے بعد آپ کو یاد ہوگا اس وقت گالیاں دے رہے تھے، پارلیمنٹ کو امپورٹڈ کہہ رہے تھے، اور اپنے پچھلے دور میں پارلیمنٹ پہ لعنت بھیجتے تھے. تو یہ وہی لوگ ہیں، سامنے جو بات آئی ہے کہ یہ وہی لوگ ہیں جو ہر بات پہ یو ٹرن لیتے ہیں. آپ نے ایک پارلیمنٹ سے استعفیٰ دیا ہے، اپنی سیٹ پہ استعفیٰ دیا ہے، اس کے اعلانات کیے ہیں، اس کے بعد اس پارلیمنٹ میں کیا کرنے جا رہے ہیں؟ اس کا بھی تو جواب دینا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کی منشا کے اوپر پارلیمنٹ کے بھی آرڈرز چلیں، آپ کی منشا کے اوپر سپریم کورٹ کے آرڈر چلیں، ہائی کورٹ کے آرڈر چلیں، اور الیکشن کمیشن آپ کے ماتحت نہیں ہے، وہ آئین کے ماتحت ہے اور وہ اس کے مطابق ہی فیصلے کرتا ہے. نوید بھائی آخری سوال. نوید بھائی لاسٹ. میں آؤں گی دوبارہ تفصیلی پریس کانفرنس کے لیے. میڈم، آپ نے کہا ہے کہ عوام پر کم سے کم بوجھ پڑے گا. گزشتہ 4 دنوں میں جو مشیر مزید شامل کی ہو، اور میرا ملک کی تاریخ کی سب سے بڑی کیبنٹ ہے یہ آپ کی، جو آپ نے بہت اچھا سوال کیا. میں اسی کے ساتھ میں آپ کی طرح تنظیمی، کیونکہ آپ تنظیمی دورے پہ ہیں، تنظیمی اس سے بات کروں گا کہ ایبٹ آباد میں سردار مہتاب صاحب جو کل کنونشن میں بھی شامل نہیں ہوئے، اور گزشتہ روز انہوں نے جو ایک بڑی سخت موقف اختیار کیا ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں؟ سب سے پہلے تو میں واضح طور پہ آج صبح اسٹیٹمنٹ دے چکی ہوں کہ جو مشیر ہیں وہ بغیر کسی تنخواہ کے کام کر رہے ہیں. یہ پرو بونو انہوں نے پہلے ہی درخواست کی تھی، اور آج پرائم منسٹر نے کل اس درخواست کو ایکسیپٹ کر لی ہے. جو نام آج اس فہرست میں دے دیے گئے ہیں 5 وہ، اور 14 نام آج دیے ہیں. اور دوسری بات آپ نے کی تنظیمی لحاظ کی، تو جو سردار فرید صاحب ہیں وہ کل کنونشن میں بھی تھے، اور آج ہمارے جو تنظیمی اجلاس میں اور ان کی اور جو میٹنگ تھی وہاں بھی موجود تھے. اور کوئی سوال؟ جی آپ کو شیٹ دیں. جی جی جی. طاہر محمود صاحب آپ پلیز. IMF کے پاس جا رہے ہیں قرض لینے کے لیے. ہم نہیں گئے، اگلے میں دیتی ہوں. نہیں میڈم، ہماری حکومت، میرے مراد ہماری حکومت ہے IMF کے پاس جا رہی ہے. اس سے بہتر IMF کے پاس جانے سے بہتر نہیں ہے کہ ہمارا جو سیکنڈ الٹرنیٹو بلاک آپ بن رہا ہے، ہم اس کی طرف جائیں، وہاں سے ہمیں سستی چیزیں بہتر ملیں گی. IMF کے پاس ہماری کولیشن حکومت نہیں جا رہی. IMF کے پاس عمران خان صاحب گئے تھے، اور IMF کے پاس ایک دفعہ آپ جائیں تو IMF کے پروگرام کو جس کو انہوں نے سسپینڈ کیا تھا، آپ نے اس کو کنکلوڈ کرنا ہوتا ہے. یہ گورنمنٹس کی ذمہ داری ہوتی ہے اور اس سے آپ نکل نہیں سکتے. دوسرا یہ کہ ہم انشاءاللہ، ہم نے پہلے بھی کنکلوڈ کیا تھا IMF کا پروگرام. پہلی دفعہ ملک کی تاریخ میں
محمد نواز شریف نے IMF کا پروگرام کنکلوڈ کیا تھا اور انشاءاللہ اس دفعہ بھی ہم پوری کوشش کریں گے کہ اس IMF کے پروگرام کو کنکلوڈ بھی کریں اور اس کوشش کے ساتھ کریں کہ عوام پہ کم سے کم بوجھ ہو. اور ایک اور بات جو آپ نے کی آخری جی وہ تو یہ پہلے کنکلوڈ ہو جائے, اس کے بعد انشاءاللہ اس ملک کی جو معیشت ہے اس کو خود انحصاری کے اوپر لے کے جائیں گے, کیونکہ جی سیاسی اور صحافیوں کے مسائل کے حوالے سے بہت ڈیٹیل سے بات ہوگی ہے. میری یہاں پہ بینگ اے سٹیزن آف ایبٹ آباد ایک ریکویسٹ ہوگی کہ وفاق میں آپ کی حکومت ہے, مرتضیٰ صاحب جانتے ہیں کہ ہمارا جو پاسپورٹ آفس ہے پہاڑ کی چوٹی پر ہے اور شہر سے بہت فاصلہ ایریا میں اس کو بنایا گیا, بلڈنگ کی اپنی ذاتی ضرور ہے, لیکن اتنا بڑا وہ مسئلہ ہے کہ غریب لوگوں کو, عام لوگوں کو, میں نے سنا ہے پچھلی حکومت نے شفٹ کیا تھا, وہ خود بھی پہاڑ کی چوٹی پہ رہتے تھے, پاسپورٹ آفس بھی وہاں لے گئے تھے. انشاءاللہ ہم میں آپ کی انٹیریئر منسٹر کو یہ پہنچاؤں گی بھی, اور یہ وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب وفاقی وزیر مرتضیٰ جاوید عباسی کے ہمراہ ایبٹ آباد میں نیوز کانفرنس کر رہی تھی. انہوں نے کہا ایبٹ آباد